DJ. There's one mixing. باب قرآن معظم مصحف روح علی نقطہ نقطہ خال و خط تفسیر گیسو علی قبلہ دین کعبہ ایمان منکو علی سجدگاہ اولیاء محراب ابرو علی کل گئے مانی تکمیل علوم حیدری ہر گلو گنچے سے اب آنے لگی بوئے علی رضوان مکسنگ قسم خدا کی مشیت کے رازداں ہے علی زمین پہ رشد و ہدایت کے آسماں ہے علی علی وسیع رسالت کے پاس ماں ہے علی جہاں جہاں ہے محمد وہاں وہاں ہے علی لہر لیتا سرے فردوس رہنما ہے علی منگا کے دیکھ لو دنیا کی بند تاریخیں یہی کھلے گا در علم مصطفیٰ ہے علی میان جنگ نہیں ہے جواب دونوں کا جو ذوالفقار ہے لا صاحب لا پتا ہے علی کبھی نہ دیکھ کر طوفان چھوٹتے پھرتے ہیں کسی نے کہہ دیا ہوگا کہ نا خدا ہے علی علی کا فرشتوں خوف مجھے کیا جواب کا ہوگا غلام کس کا ہوں یہ تو تمہیں پتا ہوگا لہر میں پوچھ رہے ہو سوال مشکل کے جو آ گئے میرے مشکل کشا تو کیا ہوگا علی کا کہیں بے مشکل کشائی ان کی کہیں بے رہنمائی ان کی دھرم میں جلوا نمائی ان کی دلے نبی تک رسائی ان کی انہیں نبی کے چمن میں دیکھو تجلی پنج تک میں دیکھو فروز منبر پہ ان کو دیکھو نبی کے بستر پہ ان کو دیکھو کبھی محمد کے دوش پر ہے کبھی نبی کے لیے سپر ہے رسول کے گھر کی لاج ہے وہ قتول کے سر کا تاج ہے وہی حسن اور حسین والے وہی ہے بدر و حنین والے علی کا یہ افتخار دیکھو یہ شان دیکھو
यानी दैवा के सयारे पाक में भूतपुरा भी की चमक को मुखाक में जिक्र है जिसका हदीस पाक में देखिए शाने करम तक देखिए और मदीने से हरम तक देखिए अली का There's one mixing.